اسی حوالے سے کچھ مزید بات کریں گے۔ گیس بحران کے آفٹر شاکس، گھریلو صارفین بھی متاثر ہوئے ہیں۔ گھروں میں گیس پریشر کم ہے، شہری ایل پی جی خریدنے پر مجبور ہو گئے ہیں۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے عبد القادر مدنی سے۔ قادر مدنی بتائیے گا، گیس بحران ایک بار پھر جو ہے وہ سر اٹھانے لگا ہے، جس کے باعث گھروں میں گیس پریشر جو ہے وہ انتہائی کم ہو گیا، یا تو گیس آتی نہیں، اگر آتی ہے تو پریشر انتہائی کم ہوتا ہے، جس کی وجہ سے شہری جو ہے وہ مشکلات کا شکار ہے، اور گھروں میں جو ہے وہ کھانے پکانے کے لیے یا پکوان کے تیاری کے لیے جو ہے وہ مجبوراً بازار سے مہنگی ایل پی جی خریدنے پر مجبور ہیں۔ ایل پی جی 115 روپے فی کلو کے حساب سے جو ہے وہ شہری خرید رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ ایک ساری موجود ہیں جو کہ ایل پی جی کا سلنڈر بھروا کے گھر لے کے جا رہے ہیں۔ انہیں سے بات کرتے ہوئے ان سے پوچھتے ہیں، جی گھروں میں گیس پریشر کم، مجبوراً جو ہے وہ ایل پی جی خریدنی پڑ رہی، کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ گھروں میں گیس جو ہے وہ آ نہیں رہی، کبھی آتی ہے تو بہت پریشر بہت کم ہوتا ہے، تو وہ کھانا کیسے پکے، مجبوری ہے ایک بازار سے خریدنا پڑ رہی ہے۔ 115 روپے ریٹ ہے، یہ روز کی 115 کلو کی لگ جاتی ہے، بل علیحدہ آ رہا ہے، ہم کیا کریں، کہاں جائیں، شہری کہاں جائیں؟ یہ تو گورنمنٹ کا چاہیے نا کہ اس کا سبب پیدا کریں۔ اس حوالے سے شہریوں کا یہی کہنا ہے کہ ایل پی جی کی قیمتوں کو کنٹرول کیا جائے اور گیس پریشر جو ہے اسے بھی مناسب کیا جائے، کیونکہ گیس پریشر انتہائی کم ہونے سے گھروں میں جو ہے وہ پکوان کا پکانا جو ہے وہ انتہائی مشکل ہے، گزر اوقات جو ہے وہ انتہائی مشکل ہو چکا ہوا ہے۔ جی بہت شکریہ آپ کا تفصیلات سے آگاہ کرنے